میں چلو چل چاہ پاسپورٹ بھی کی میں آپ پاسپورٹ نے والا کرسا پاسپورٹ بھی کی گھر کی جانا نہیں کام کرنے آیا تو اتھے نہیں کام تو نے کرنا آیا تھا کام نے کرنا آیا تھا اسے جانا اج بل بڑوکا ہوں کیا ہے بڑوکی ہے اٹھ ادھر سوچنے وجہ گھر کیوں جانا ماما تیرے پیو پریشان ہوئے پیسے چکے موت پہ کام کر جی ہوں گی یار بھراوا پیچھا آیا دبئی میں کام کرنا اس رات مل بڑوکا ہوں جا کم ہے تین چڈ لیا تو لانگنا میں مر لا مر لا ایک منٹ مری جا سی ناٹک باز نہیں اس طرح تنا سی بڑوکا بڑوکا تو ہوں کیا ہوا اتنے درختوں پیسے لگے اتنے درختوں پیسے نہیں لگے صحیح ہے نا اتنے محنت کرنی پیڑی ماڑا برا اٹھ یار مل جائے